अस्सलाम वालेकुम। ज़रा एक लम्हे के लिए अपने दिल से ये सवाल कीजिए कि अगर आने वाले हफ्ता आपकी ज़िंदगी में ऐसा मोड़ ले आए जिसकी आपने मुद्दतों से खामोशी के साथ दुआ की हो, तो क्या आप इस मौके को पहचान सकेंगे? बाज़-औक़ात किस्मत शोर मचाकर दरवाजे नहीं खटखटाती, बल्कि वो खामोशी से ज़िंदगी में दाखिल होती है। इस हफ्ते पुरजद्दी कैप्रिकॉर्न के बहुत से अफराद के लिए भी कुछ ऐसे ही मंज़र बन सकता है। एक ऐसी हकीकत सामने आ सकती है जो किसी उलझन को खत्म करे। एक ऐसा फैसला आपके सामने आ सकता है जो मुस्तकबिल के सिमत बदल दे, या किसी शख्स का एक मामूली सा जुमला आपकी सोच को हमेशा के लिए तब्दील कर दे। लेकिन इस सब के दरमियान एक ऐसा इम्तिहान भी मौजूद है जो सिर्फ उन्हें लोगों को कामयाब करेगा जो जल्दबाजी की बजाय हिकमत, सब्र और दूर अंदेशी को इख्तियार करेंगे। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए, क्योंकि आज हम सिर्फ हफ्तावार हालात की बात नहीं करेंगे, बल्कि आपकी शख्सियत, आपके दिल और आपके मुस्तकबिल और इन मौके के बारे में गुफ्तगू करेंगे जिन्हें अक्सर लोग अपनी आंखों के सामने होते हुए भी नहीं पहचान सकते। वीडियो एंड तक देखिएगा ताकि आपको तमाम तफसील से समझ आ सके। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं एस्ट्रो डेली उर्दू। अगर आप चाहते हैं कि रोजाना ऐसी मालूमाती मुतासिर कुन और दिलचस्प वीडियोस आप तक पहुंचती रहे, तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी के निशान को जरूर दबाइएगा, बेल आइकन ऑल जरूर दबाइएगा, और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। कैप्रिकॉर्न यानी कि पुरजद्दी जमीन के अंसर से ताल्लुक रखने वाला एक ऐसा ज़ोडिक साइन है जिसके बुनियाद, इस्तेकाम, जिम्मेदारी, मेहनत और हकीकत पसंदी पर कायम होती है। इस ज़ोडिक साइन के अफराद, बुर्ज के अफराद आमतौर पर जिंदगी को ख्वाबों की बुनियाद पर नहीं बल्कि अमली हकीकतों के आईने में देखते हैं। यही वजह है कि वो अक्सर अपनी उम्र से ज़्यादा संजीदा, ज़्यादा समझदार और ज़्यादा जिम्मेदार महसूस होते हैं। लोग जब पहली बार कैप्रिकॉर्न के किसी फर्द से मिलते हैं ना, उन्हें खामोश, कम गो और शायद कुछ सख्त मिजाज तस्वुर करते हैं, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ लोग महसूस करते हैं कि इस खामोशी के पीछे एक निहायत मुखलिस, काबिल एतमाद और बेहद हसास दिल छुपा होता है। यह हफ्ता आपको अपनी असल ताकत पहचानने का मौका दे सकता है। फलकियाती असरात इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि आपकी तवज्जो जिम्मेदारियों, ताल्लुकात, मुस्तकबिल के मंसूबाबंदी पर ज्यादा रहेगी। कुछ मामलात में ताखीर महसूस हो सकती है, लेकिन यही ताखीर आपको बेहतर फैसले करने का वक्त भी देगी। इसलिए हर सुस्त रफ्तार लम्हे को नाकामी न समझें, क्योंकि बाज़-औक़ात अल्लाह ताला इंसान को रोक कर इसके लिए बेहतर रास्ता तैयार करता है। बुर्जद्दी यानी कि कैप्रिकॉर्न के अफराद दूसरों से इसलिए मुख्तलिफ होते हैं कि ये लोग वक्ती जज्बात की बजाय देरपा नताइज को अहमियत देते हैं। जहां बहुत से लोग सिर्फ आज की खामोशी के लिए फैसले करते हैं, वहां जद्दी कैप्रिकॉर्न अफराद आने वाले बरसों को सामने रखकर कदम उठाते हैं। यही सोच उन्हें अक्सर कामयाब बनाती है, लेकिन कभी कभी यही आदत उन्हें गैर जरूरी फिक्रमंदी में भी मुब्तला कर देती है। अगर आप कैप्रिकॉर्न से ताल्लुक रखते हैं तो आप जानते होंगे कि आप आसानी से किसी पर एतमाद नहीं करते। आप किसी भी ताल्लुक को वक्त देते हैं, लोगों को परखते हैं, इनके रवैयों को समझते हैं, फिर कहीं जाकर दिल के दरवाजे खोलते हैं। यही वजह है कि जब आप किसी के अपने बन जाते हैं तो फिर पूरी दयानतदारी से इसका साथ निभाते हैं। इस हफ्ते भी यही खूबी आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकती है, क्योंकि कुछ नए लोग आपकी जिंदगी में दाखिल होने की कोशिश करेंगे, लेकिन हर शख्स आपके एतमाद का मुस्तहिक नहीं होगा। आपकी अंदरूनी दुनिया बहुत गहरी है। बाहर से मजबूत दिखाई देने वाला इंसान अक्सर अपने दिल में कई सवाल, कई ख्वाब और कई खामोश ख्वाहिशें लिए चल रहा होता है। आप अपनी कमजोरी किसी को दिखाना पसंद नहीं करते। आप दूसरों को सहारा देते हैं, लेकिन अपने दुख अक्सर खुद ही बर्दाश्त करते हैं। यही वजह है कि लोग आपको मजबूत समझते हैं, जबकि हकीकत में आप भी मोहब्बत, तवज्जो और खुलूस के इतने ही मोहताज होते हैं जितना कोई और इंसान। इस हफ्ते एक अहम बात यह है कि अपने जज्बात को मुकम्मल तौर पर कैद ना कीजिए। हर एहसास को छुपाना ताकत नहीं होता। बाज़-औक़ात मुनासिब इंसान के सामने अपने दिल की बात कह देना ही ज़हनी सुकून का जरिया बनता है।
اگر روشن پہلوؤں کی بات کی جائے تو برجدی کیپریکون کی سب سے خوبی یعنی کہ سب سے بڑی خوبی مستقل مزاجی ہے. آپ جلد ہمت نہیں ہارتے. آپ ایک بار کسی مقصد کا انتخاب کر لیں تو راستے کی مشکلات آپ کو روکنے کی بجائے مزید مضبوط بنا دیتی ہے. یہ وجہ ہے کہ آپ کی بہت سی کامیابیاں دیر سے ضرور ملتی ہیں لیکن مضبوط بنیادوں پر قائم ہوتی ہیں. آپ میں قیادت کی صلاحیت موجود ہوتی ہے لیکن آپ اسے شور مچا کر ثابت نہیں کرتے بلکہ اپنے کردار اور نتائج سے لوگوں کو متاثر کرتے ہیں. لوگ اکثر آپ سے مشورہ لینا پسند کرتے ہیں کیونکہ انہیں یقین ہوتا ہے کہ آپ جذبات کی بجائے عقل سے بات کریں گے. ایک اور غیر معمولی خوبی ہے کہ آپ مشکل حالات میں بھی گھبراتے نہیں. جہاں دوسرے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں وہاں آپ خاموشی سے مسئلے کا حل تلاش کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہی صلاحیت اس ہفتے بھی کئی پیچیدہ معاملات کو آسان بنا سکتی ہے لیکن ہر شخصیت کے کچھ ایسے پہلو ہوتے ہیں جن پر توجہ دینا ضروری ہوتا ہے. کیپریکون کے افراد کبھی کبھی خود پر ضرورت سے زیادہ سختی کرتے ہیں. آپ اپنے لیے اتنے بلند معیار مقرر کر لیتے ہیں اس کے یعنی کہ معمولی سی غلطی بھی آپ کو اندر سے بے چین کر دیتی ہے. یاد رکھیں کامل ہونا ضروری نہیں بہتر بنتے رہنا ضروری ہے. ایک اور نفسیاتی رجحان یہ ہے کہ آپ بہت زیادہ ذمہ داریاں اپنے اوپر لے لیتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ نے سب کچھ خود نہ کیا تو شاید کام صحیح نہیں ہوگا. یہی سوچ ذہنی دباؤ پیدا کر سکتی ہے. اس ہفتے جہاں ممکن ہو ذمہ داریوں کو تقسیم کیجیے اور دوسروں پر بھی مناسب اعتماد کیجیے. اب بات کرتے ہیں دوستیوں اور سماجی تعلقات کی. کیپریکون کے افراد کی دوستی کم لوگوں سے ہوتی ہے لیکن مضبوط ہوتی ہے. آپ کو ہجوم پسند نہیں بلکہ ایسے چند لوگ پسند ہوتے ہیں جو ہر حال میں ساتھ کھڑے رہیں. یہی وجہ ہے کہ برسوں پرانی دوستی بھی آپ کے لیے قیمتی ہوتی ہے. اس ہفتے کسی پرانے دوست سے دوبارہ رابطہ ہونے کا امکان موجود ہے. ممکن ہے کہ ایک ایسی گفتگو ہو جس سے کوئی غلط فہمی دور ہو جائے یا کوئی پرانا تعلق دوبارہ مضبوط ہونے لگے. اگر آپ سماجی تقریبات سے دور رہتے ہیں تو اس ہفتے تھوڑا کھل کر لوگوں سے ملنا فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے کیونکہ بعض نئی تعلقات مستقبل میں پیشہ ورانہ یا ذاتی زندگی کے لیے مفید ثابت ہو سکتی ہے. رومانوی زندگی کی طرف آئیں تو اگر آپ کسی تعلق میں ہیں تو اس ہفتے سب سے اہم چیز اعتماد اور گفتگو ہوگی. خاموشی بعض اوقات محبت کو کمزور کر دیتی ہے. اگر دل میں کوئی بات ہے تو مناسب وقت پر محبت کے ساتھ بیان کیجیے. غلط فہمیاں زیادہ تر الفاظ کی کمی سے پیدا ہوتی ہیں, نیت کی خرابی سے نہیں. اگر پچھلے دنوں کسی بات پر فاصلے پیدا ہوئے تھے تو یہ ہفتہ انہیں کم کرنے کا موقع دے سکتا ہے لیکن پہل کرنے میں انا کو درمیان نہ آنے دیں. شادی شدہ میرڈ افراد کے لیے ہفتہ ذمہ داریوں اور جذبات کے درمیان توازن قائم کرنے کا وقت ہے. گھر کے ماحول میں سکون اسی وقت پیدا ہوگا جب دونوں ایک دوسرے کی بات سننے کا حوصلہ رکھیں گے. اگر شریک حیات کسی بات پر پریشان دکھائی دے تو صرف مشورہ دینے کی بجائے پہلے اس کے احساسات کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. بعض گھریلو معاملات ایسے بھی ہو سکتے ہیں جن میں مالی منصوبہ بندی یا بچوں کے مستقبل سے متعلق گفتگو اہم رہے گی. ان معاملات میں جلد بازی سے گریز کریں اور ہر فیصلہ باہمی مشورے سے ہی کریں. اگر آپ سنگل ہیں, غیر شادی شدہ ہیں تو دل میں کسی نئے تعلق کی خواہش پیدا ہو سکتی ہے لیکن اس خواہش کو حقیقت میں بدلنے سے پہلے سامنے والے انسان کی شخصیت, مزاج اور اقدار کو اچھی طرح سمجھنا ضروری ہوگا. صرف وقتی کشش یعنی کہ اٹریکشن کو زندگی کا حصہ نہ بنائیں. کچھ افراد کے لیے خاندان کی طرف سے کسی رشتے کی بات بھی سامنے آ سکتی ہے. اگر ایسا ہو تو صرف ظاہری چیزوں کی بجائے اخلاق, کردار, ذمہ داری اور باہمی ہم آہنگی کو ترجیح دیجیے کیونکہ مضبوط رشتے خوبصورتی سے نہیں بلکہ اعتماد سے قائم ہوتے ہیں. اب آئیے اس ہفتے کے مالی معاملات, پیشہ ورانہ زندگی, سفر اور آنے والے موقع, روحانی کیفیت اور ان علمی رہنمائی کی طرف بڑھتے ہیں جو اس ہفتے کو آپ کے لیے زیادہ متوازن اور بامقصد بنا سکتی ہے. چینل پر اگر آپ ابھی بھی ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیجئے اور اینڈ تک ویڈیو دیکھیے گا. اگر مالی حالات کی بات کی جائے تو اس ہفتے کیپریکون برجدی کے افراد کے لیے سب سے اہم سبق منصوبہ بندی کا ہوگا. آپ کی آمدنی کے دروازے ممکن یعنی کہ مکمل طور پر بند نظر نہیں
आते, बल्कि ऐसे मौके सामने आ सकते हैं जिन्हें पहचानने के लिए तहम्मुल, बारीक बीनी की जरूरत होगी। अगर आप गुज़िश्ता चंद हफ्तों से किसी माली दबाव या गैर मुतवक्का खर्च की वजह से परेशान थे, तो अब आहिस्ता आहिस्ता सूरत हाल बेहतर होने की उम्मीद पैदा हो सकती है। ताहम इसका मतलब ये हरगिज नहीं कि बेहतियाती इख्तियार कर ली जाए। ये हफ्ता आपको ये याद दिलाने आया है कि असल दौलत सिर्फ कमाने में नहीं, बल्कि इसे सही जगह इस्तेमाल करने में भी है। कोशिश कीजिए कि इस हफ्ते हर बड़े खर्च से पहले एक लम्हा रुक कर जरूर सोचें। खुद से ये सवाल करें कि क्या ये वाकई जरूरत है या सिर्फ वक्ती ख्वाहिश। यही एक छोटी सी आदत आइंदा महीनों में आपके लिए माली इस्तेहकाम की बुनियाद बन सकती है। अगर आप कारोबार से वाबस्ता हैं तो कुछ पुराने मामला दोबारा ज़ेरे बहस आ सकते हैं। मुमकिन है किसी ग्राहक से दोबारा राब्ता हो, कोई पुराना मंसूबा नई शक्ल में सामने आए, या किसी ऐसी तजवीज पर गौर करने का मौका मिले जिसे पहले नजर अंदाज कर दिया था। जल्दबाजी में फैसला करने के बजाय तमाम पहलुओं का जायजा लीजिए। इस हफ्ते अकल से किया गया एक फैसला यानी कि आइंदा कई महीनों का फायदा बन सकता है। अगर आप मुलाजमत जॉब करते हैं तो जिम्मेदारियों में इजाफा हो सकता है। इब्तिदा में आपको महसूस होगा कि यानी कि बोझ बढ़ गया है, लेकिन यही इजाफी जिम्मेदारियां आपकी सलाहियतों को नुमाया भी कर सकती हैं। अपने काम को शिकायत की बजाय एतमाद के साथ अंजाम दीजिए, क्योंकि बाज़-औक़ात तरक्की का रास्ता इजाफी मेहनत से होकर गुजरता है। दफ्तर में साथियों, पार्टनर्स, कोलीग्स के साथ रवैया नरम रखिए। हर इख्तिलाफ दुश्मनी नहीं होता। अगर कोई आपकी राय से मुख्तलिफ सोच रखता है तो पहले इसकी बात पूरी तवज्जो से सुनिए। मुमकिन है इसी गुफ्तगू में कोई ऐसा नुक्ता पॉइंट मिल जाए आपको जो आपके लिए फायदेमंद साबित हो। अगर आप नई मुलाजमत की तलाश में हैं तो इस हफ्ते उम्मीद कायम रखिए। दरख्वास्तें, एप्लीकेशंस भेजें, अप्लाई कीजिए। अपनी सलाहियतों को बेहतर अंदाज में पेश करने और नए मौके, अपॉर्चुनिटीज पर नजर रखने का वक्त है। हर दरवाजा एक ही दिन नहीं खुलता, लेकिन मुसलसल कोशिश करने वालों के लिए रास्ते जरूर बनते हैं। स्टूडेंट्स के लिए ये हफ्ता तवज्जो, नज़्म ज़ब्त का इम्तिहान हो सकता है। अगर आप तालीम हासिल कर रहे हैं तो वक्त जाया करने के बजाय एक वाज़ेह मंसूबा बनाइए। रोजाना थोड़ी सी मुस्तकिल मेहनत आखिरी वक्त की बेचैनी से कहीं बेहतर होती है। इम्तिहान, दाखिला या किसी अहम तालीमी फैसले के हवाले से मिस्बत इम्कानात मौजूद हैं, बशर्ते आप अपनी तैयारी को संजीदगी से जारी रखिए। अगर आप कोई नई महारत, स्किल्स सीखना चाहते हैं तो इस हफ्ते इसकी इब्तिदा करना मुफीद रहेगा। सीखने में कभी देर नहीं होती, और आज सीखी हुई एक महारत, एक स्किल कल आपकी जिंदगी का नया जरिया कामयाबी बन सकती है। अब सफर की बात करते हैं। इससे पहले मैं आपसे दोबारा कहूंगा कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छी लग रही है अब तक आपको तो प्लीज लाइक भी कर दीजिएगा। बात करते हैं मुल्क की सफर के इम्कानात, यानी कि बाज़ अफराद के लिए पैदा हो सकते हैं। ये सफर काम, खानदान या किसी अहम मुलाकात के सिलसिले में हो सकता है। अगर ऐसा मौका मिले तो पूरी तैयारी के साथ रवाना हो। मंसूबाबंदी आपकी सबसे बड़ी ताकत है, इसे नजरअंदाज ना कीजिए। बैरून मुल्क जाने की ख्वाहिश रखने वाले अफराद के लिए भी उम्मीद की एक किरण मौजूद है। अगर आप पहले से किसी दरख्वास्त, एप्लीकेशन, दस्तावेज या इजाजत के मुंतजिर हैं तो सब्र रखिए। इस हफ्ते कोई छोटी पेशरफ्त भी मुस्तकबिल की बड़ी खुशखबरी का आगाज बन सकती है। रूहानी सफर सिर्फ जगह बदलने का नाम नहीं, बल्कि अपने अंदर झांकने का भी नाम है। इस हफ्ते कुछ वक्त तन्हाई में गुजारिए, अपने दिल से बात कीजिए, अपने अल्लाह से बात कीजिए, अपने गुज़िश्ता फैसलों का जायजा लीजिए। कभी कभी इंसान को सबसे अहम जवाब अपने ही दिल की खामोशी में मिल जाता है। सेहत के हवाले से मजमूई तौर पर हालात मुतवाज़न दिखाई देते हैं, लेकिन एक बात पर खसूसी तवज्जो देना जरूरी है। मुसलसल जिम्मेदारियों और हर बात की फिक्र आपके जहनी सुकून को मुतासिर कर सकती है। आप जिस्मानी थकन से ज्यादा जहनी थकन महसूस कर सकते हैं। अगर नींद पूरी नहीं हो रही तो इस मसले को मामूली न समझे। सोने से पहले गैर जरूरी ज़हनी दबाव से दूर रहने की कोशिश करें। अपने दिन का एहतमाम किसी मिस्बत सोच, दुआ या तिलावत के साथ कीजिए ताकि जहन को सुकून मिल सके। खुराक में, खाने पीने में एतदाल इख्तियार कीजिए।
پانی مناسب مقدار میں پیجیے، تازہ غذا کھائیے اور جہاں ممکن ہو روزانہ کچھ دیر پیدل چلنے کی عادت اپنائیے۔ چھوٹی چھوٹی اچھی عادتیں ہی بڑی صحت کا سرمایہ بنتی ہیں۔ اگر آپ کافی عرصے سے کسی معمولی جسمانی تکلیف کو نظر انداز کر رہے ہیں تو اس ہفتے اس پر توجہ دینا بہتر ہوگا۔ بروقت احتیاط مستقبل کی بڑی پریشانی سے بچا سکتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس ہفتے میں چھپی ہوئی ان اپورچونٹیز کی جو شاید پہلی نظر میں واضح نہ ہو۔ یاد رکھیے، ہر موقع شور مچا کر نہیں آتا۔ بعض موقع عام دنوں کی طرح نظر آتے ہیں، لیکن بعد میں انسان کو احساس ہوتا ہے کہ یہی لمحہ زندگی بدلنے کا سبب بن گیا تھا۔ اس ہفتے اگر کوئی نیا خیال ذہن میں آئے تو کسی نئے شخص سے ملاقات ہو یا کوئی غیر متوقع تجویز ملے تو اسے فوراً رد نہ کیجیے، ریجیکٹ نہ کیجیے، پہلے پوری سنجیدگی سے اس پر غور کیجیے۔ خوشخبری صرف بڑی کامیابی کا نام نہیں ہوتی، کبھی دل کا سکون، کبھی کسی عزیز کی مسکراہٹ، کبھی ایک اچھی خبر اور کبھی ایک پرانی پریشانی کا ختم ہو جانا بھی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے۔ اس ہفتے ان چھوٹی خوشیوں کو بھی محسوس کیجیے جنہیں ہم اکثر نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اگر آپ اپنی زندگی میں نئی شروعات کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنی خوف کو پیچھے چھوڑنا ہوگا۔ اب بہت سے لوگ ناکام اس لیے نہیں ہوتے کہ ان میں صلاحیت نہیں ہوتی، بلکہ اس لیے ہوتے ہیں کہ وہ پہلا قدم ہی نہیں اٹھاتے۔ اس ہفتے اگر دل کہے کہ اب وقت آ گیا ہے تو اللہ کا نام لے کر پہلا قدم ضرور اٹھائیے۔ اب اس ہفتے کے جذباتی اور روحانی پیغام کی طرف آتے ہیں، اور اس سے پہلے میں دوبارہ کہوں گا کہ پلیز چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے اگر آپ یہاں تک ویڈیو دیکھ چکے ہیں تو۔ کیپریکون کے افراد اکثر دوسروں کی ذمہ داریاں اٹھاتے اپنے دل کی آواز سننا بھول جاتے ہیں۔ آپ دوسروں کے لیے مضبوط بنے رہتے ہیں، لیکن کبھی اپنے آنسوؤں کو بھی سمجھنے کی کوشش کیجیے۔ مضبوط انسان وہ نہیں جو کبھی نہ ٹوٹے، بلکہ مضبوط وہ ہے جو ہر آزمائش کے بعد پہلے سے زیادہ ایمان، حوصلے اور امید کے ساتھ دوبارہ کھڑا ہو جائے۔ اگر اس ہفتے کوئی منصوبہ آپ کی خواہش کے مطابق مکمل نہ ہو تو اسے اپنی ناکامی نہ سمجھیے۔ ممکن ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے اس سے بہتر راستہ محفوظ کر رکھا ہو۔ ہر تاخیر محرومی نہیں ہوتی، بعض تاخیر رحمت بھی ہوتی ہے۔ اسلام ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ انسان کوشش کرے، دعا کرے، صبر کرے اور پھر اپنے معاملات کو اللہ تعالیٰ کی سپرد کر دے۔ جب دل میں توکل پیدا ہو جاتا ہے تو خوف کم ہونے لگتا ہے، یہ بے چینی سکون میں بدلنے لگتی ہے اور انسان ہر حال میں خیر تلاش کرنا سیکھ لیتا ہے۔ قرآن کریم ہمیں بار بار امید، صبر اور اللہ تعالیٰ کی رحمت پر یقین رکھنے کی تعلیم دیتا ہے۔ اس لیے اگر کبھی حالات مشکل محسوس ہوں تو یاد رکھیے اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی ہر دعا سنتا ہے۔ بعض دعائیں فوراً قبول ہوتی ہیں، بعض مناسب وقت پر، اور بعض کے بدلے اللہ تعالیٰ انسان کے لیے اس سے کہیں بہتر فیصلہ فرما دیتا ہے۔ اس ہفتے اپنی دعاؤں میں اپنے والدین، اپنے اہل خانہ اور اپنے دوستوں اور تمام مسلمانوں کو بھی یاد رکھیے۔ دوسروں کے لیے مانگی گئی دعا انسان کے اپنے دل کو بھی نور عطا کرتی ہے۔ اپنے دن کا آغاز شکر سے کیجیے اللہ کا، اور اختتام دعا پر کیجیے۔ جو انسان شکر گزار رہتا ہے اس کے دل میں ناشکری کی تاریکی کم ہوتی جاتی ہے۔ جو صبر کرتا ہے اس لیے اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا فرماتا ہے، اور جو توکل کرتا ہے وہ تنہا نہیں رہتا، کیونکہ اسے یقین ہوتا ہے کہ اس کا رب ہر لمحہ اس کے ساتھ ہے۔ آخر میں صرف اتنا یاد رکھیے کہ آنے والا ہفتہ آپ کی زندگی کا فیصلہ نہیں بلکہ ایک نیا موقع ہے۔ اگر گزشتہ دن آپ کی توقعات کے مطابق نہیں گزرے تو یہ ضروری نہیں کہ آنے والے دن بھی ویسے ہی ہوں۔ ہر نئی صبح اپنے ساتھ ایک نئی امید، ایک نئی آزمائش اور ایک نئی رحمت لے کر آتی ہے۔ اپنے دل کو مایوسی سے محفوظ رکھیے، اپنے کردار کو سچائی سے محفوظ رکھیے، اپنی زبان کو نرمی سے آراستہ رکھیے اور اپنے رب سے تعلق کو پہلے سے زیادہ مضبوط بنائیے۔ یہی وہ سرمایہ ہے جو دنیا میں بھی کامیابی دیتا ہے اور آخرت میں بھی سرخرو کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے، آپ کے پریشانیاں آسان فرمائے، آپ کے گھر میں محبت، سکون اور خیر نازل فرمائے۔
آپ کے جائز خواب پورے فرمائے اور آپ کو ہر ایسے فیصلے میں بھلائی عطا فرمائے جس کا انتظار آپ مدت سے کر رہے ہیں۔ آمین یا رب العالمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اگر آپ نے چینل کو ابھی بھی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، یہ ہمارے لیے بہت بڑی آپ لوگوں کی طرف سے سپورٹ ہوتی ہے، سو پلیز سپورٹ کیجئے گا ہمیں سبسکرائب کر کے، اور اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک بھی کر دیجئے گا اور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن آل پر ضرور کلک کیجئے گا۔ اپنا خیال رکھیے اور اپنی قیمتی رائے ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجئے گا۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔